السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. معزز حاضرين، ہمارے ہر قسم کے ادب اور احترام، عبادت اور ہر قسم کی ذلت، خضوع، ان تمام کے لائق اگر کوئی ذات ہے تو وہ اللہ تعالیٰ کی ذات ہے. اللہ تعالیٰ کے ساتھ ادب سے پیش آنا، اللہ کا احترام کرنا، اس کا نام پوری تعظیم سے لینا، اس کی شریعت کا خیال رکھنا، یہ بڑی واجب چیزیں ہیں. حسن ادب سے تعلق رکھنے والی ایک بات میں آپ کے سامنے ذکر کروں گا، وہ یہ ہے کہ دیکھیں کبھی کسی برائی کی نسبت اللہ تعالیٰ کی طرف نہ کریں. یہ قاعدہ ہے کہ برائیوں کی نسبتیں انسان اپنی طرف کر لے، اس کے سبب کی طرف کر لے، اپنے اعمال کی طرف کر لے، اپنے گناہوں کی طرف کر لے، تو اس میں کوئی حرج کی بات نہیں ہے. برائیوں کی نسبت اللہ تعالیٰ کی طرف کرنا ناجائز ہے، اور یہ ادب اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں ہمیں سکھایا. مختلف آیتیں ہیں جس میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ ما اصابک من حسنۃ فمن اللہ وما اصابک من سیئۃ فمن نفسک، کہ تمہیں جو بھی بھلائیاں، نعمتیں ملے، سمجھو اللہ کی طرف سے ہیں، یقین جانو اللہ ہی کی طرف سے ہیں، اور جو بھی تمہیں تکلیف، کوئی مصیبت، کوئی آفت پہنچے، فمن نفسک، یہ تمہاری اپنی وجہ سے، تمہارے اپنے کرتوت، تمہارے اپنے اعمال اس کا سبب ہوا کرتے ہیں. جیسے اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ وما اصابکم من مصیبت فبما کسبت ایدیکم ویعفو عن کثیر، جو بھی مصیبتیں تمہیں پہنچتی ہیں یاد رکھو یہ مصیبتیں تمہارے اپنے کرتوت ہوا کرتے ہیں، تمہارے اپنے گناہ ہوا کرتے ہیں. تو کبھی بھی کسی بھی شر، تکلیف، مصیبت کی نسبت بندہ اللہ تعالیٰ کی طرف نہ کرے، بلکہ ان کی نسبت انسان کے اپنے اعمال، ان کے اپنے کرتوتوں کی طرف کی جاتی ہے. جیسے سورہ جن میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَأَنَّا لَا نَدْرِي أَشَرٌ أُرِيدَ بِمَن فِي الْأَرْضِ أَمْ أَرَادَ بِهِمْ رَبُّهُمْ رَشَدًا، جنات نے جب دیکھا کہ آسمان تک پہنچنے کے، آسمان تک پہنچ کر اللہ کی فرشتوں کی باتوں کے سننے کے راستے بند کر دیے گئے ہیں، تو کہنے لگے کہ نہیں پتا أَشَرٌ أُرِيدَ بِمَن فِي الْأَرْضِ، کہ زمین والوں کے ساتھ کسی آفت کا ارادہ کیا گیا ہے. ام اراد بهم ربهم رشدا، یا ان کے رب نے ان کے ساتھ کوئی خیر کا ارادہ کیا ہے. خیر کے ارادے کا جہاں مسئلہ آیا، اللہ نے کہا ام اراد بهم ربهم، ان کے رب نے ان کے ساتھ ارادہ کیا، صراحت اللہ نے کی. اور جہاں پر شر کا مسئلہ آیا، وہ الفاظ یہ استعمال کیے گئے اشر اريد بمن في الارض، زمین والوں کے ساتھ برا ارادہ کیا گیا. اور سورہ فاتحہ جو ہم ہمیشہ پڑھتے ہیں، ہر نماز میں ہم اس کو تلاوت کرتے ہیں، اس میں اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، اے اللہ ہمیں سیدھا راستہ بتا، وہ راستہ جس پر تو نے انعام کیا ہے، نہ ان کا جو مغضوب علیہم ہوئے، جن پر غصہ نازل ہوا، اور نہ ان کا جو راہ سے ہٹ گئے، بھٹک گئے. تو یہاں پر یہ الفاظ استعمال نہیں کیے گئے کہ اے اللہ تو ان کا راستہ نہ دکھانا کہ جس پر تو نے غصہ کیا ہو، جن کو تو نے گمراہ کر دیا ہو، بلکہ یہاں الفاظ ادب یہ استعمال ہوئے ہیں کہ جو مغضوب علیہم ہو گئے، جن پر غصہ نازل ہوا ان کے اعمال کی وجہ سے، اور جو راہ سے بھٹک گئے. معزز حاضرین، اس بات کا خاص طور پر ہمیں اپنی روزمرہ زندگی میں خیال رکھنا چاہیے کہ ہم کبھی شر کی نسبت، بیماریوں کی نسبت، تکلیفوں کی نسبت، نقصان کی نسبت، آزمائشوں کی نسبت کبھی اللہ کی طرف نہ کریں. جیسے اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَإِذَا أَذَقْنَا النَّاسَ رَحْمَةً فَرِحُوا بِهَا وَإِن تُصِبْهُمْ سَيِّئَةٌ بِمَا قَدَّمَتْ أَيْدِيهِمْ إِذَا هُمْ يَقْنَطُونَ،
جب ہم لوگوں کو کوئی رحمت نعمت پہنچاتے ہیں تو خوش ہو جاتے ہیں لوگ، اور جب ان کے اپنے اعمال کی وجہ سے کوئی مصیبت ان کو پہنچتی ہے تو ناراض ہونے لگتے ہیں، مایوس ہونے لگتے ہیں۔ تو معزز حاضرین، اس ادب کا خاص طور پہ ہمیں خیال رکھنا چاہیے کہ ہم کسی بھی غلط قسم کی، کسی بھی تکلیف کی، کسی بھی مصیبت کی نسبت کبھی اللہ کی طرف نہ کریں، چاہے کہ ہم اللہ کی شکایت کریں، چاہے کہ ہم تقدیر کو کوسنے لگیں، چاہے کہ ہم اللہ تعالیٰ کی تقدیر کو برا بھلا کہنے لگیں، چاہے کہ نعوذ باللہ ہم اللہ تعالیٰ کو برا بھلا کہنے لگیں، کفر میں پڑ جائیں، شرک میں پڑ جائیں، اللہ کو غصہ دلانے والے کاموں میں پڑ جائیں، اس سے بہتر یہ ہے کہ ہم اس کے نسبت اپنے اعمال، اپنے کرتوت، اپنے گناہوں کی طرف کر لیں، اس میں ہمارے لیے بھلائی ہے۔ اور یہ بھی یاد رکھیں، جو بھی ہمارے ساتھ کوئی حادثات ہو جاتے ہیں، بیماریاں ہو جاتی ہیں، اللہ محفوظ رکھے آزمائشیں آ جاتی ہیں، یہ آزمائشیں یہ ہر اعتبار سے ہمارے لیے بری نہیں ہوتی، اس میں اللہ نے کوئی نہ کوئی خیر کا پہلو ضرور رکھا ہوتا ہے، کوئی نہ کوئی خیر کا پہلو اللہ نے اس میں ضرور رکھا ہوتا ہے۔ مثال کے طور پر اگر کوئی بیماری میں مبتلا ہو جائے، نقصان کا شکار ہو جائے، کسی آزمائش میں مبتلا ہو جائے، تو ہو سکتا ہے یہ آزمائش اسے اللہ سے قریب کرنے کا ذریعہ بنے، ہو سکتا ہے اس کی بیماری اسے صحت مندی کی نعمت کی یاد دلائے، شکر گزار اسے بندہ بنائے، شکر گزار بندہ اسے بنائے۔ تو آزمائشوں کو بندہ اپنے لیے مصیبت تصور نہ کرے، شر محض تصور نہ کرے۔ کتنی ایسی آفتیں، کتنی ایسی مصیبتیں اور بیماریاں ہیں جو انسان کے لیے اس کے سدھرنے کا ذریعہ بنتی ہیں، اور خاص طور پر اگر وہ صبر سے گزر جائے، صبر سے کام لے، تو یاد رکھے یہ آزمائشیں اس کے لیے اجر و ثواب کا باعث بنتی ہیں، بجائے اس کے کہ وہ شکایتیں کرنے لگے، صبر سے کام لے تو یہ اگرچہ ظاہری طور پر تکلیف کیوں نہ ہو، اس کے لیے خیر اور اجر و ثواب کا باعث بنتی ہے۔ یا پھر وہ آزمائشیں، آفتیں عوام پر کیوں نہ آ جائیں، زمانے میں کیوں نہ واقع ہو جائیں، جیسے بہت تیز موسلہ دھار بارش ہو جائے، زلزلے آ جائیں، یا پھر کوئی وبا پھیل جائے، کوئی مختلف قسم کے مسائل آ جائیں، اس میں بھی اللہ نے کوئی خیر رکھا ہوگا۔ جیسے کورونا وبا پھیلی ہوئی ہے، اگرچہ کہ یہ وبا ہے، یہ بیماری ہے، اس میں مختلف جانیں جا رہی ہیں، لیکن ہو سکتا ہے کہ ایک مومن کے حق میں شہادت ہو، ہو سکتا ہے اس کے گناہوں کے دھلنے کا ایک ذریعہ ہو، اس کی غلطیوں کی معافی کا ایک ذریعہ بنے۔ تو معزز حاضرین، اللہ تعالیٰ کے فیصلوں میں شر محض نہیں ہوتا ہے، اللہ کے فیصلوں میں شر محض کہ اس میں صرف شر ہو، صرف برائی ہو، صرف تکلیف ہو، ایسے کبھی نہیں ہوتا، بلکہ بندہ اس کو صبر سے لے کر کے گزر جائے تو اللہ نے اس میں کوئی نہ کوئی خیر ضرور رکھا ہوتا ہے۔ تو معزز حاضرین، یہ ادب اللہ سے آپ باقی رکھیں، اس حسن ادب کو اپنے اخلاق، اپنی زبان، اپنے معاملات میں لائیں کہ کبھی کسی تکلیف کی نسبت اللہ کی طرف نہ کریں۔ ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے قرآن مجید میں جیسے اللہ نے ذکر کیا، اللہ نے کہا ہے، فرمایا ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے، الذی خلقنی فہو یہدین والذی ہو یطعمنی ویسقین واذا مرضت فہو یشفین، کہ وہ اللہ میرا اللہ ہے کہ جس نے مجھے پیدا کیا، جو مجھے ہدایت دیتا ہے، اور وہی ہے جو مجھے کھلاتا پلاتا ہے، اور جب میں بیمار ہو جاؤں تو مجھے شفا دیتا ہے۔ یہ نہیں کہا کہ وہ مجھے بیمار کرتا ہے، وہ مجھے شفا دیتا ہے، یہ الفاظ نہیں کہے، بلکہ کہا میں جب بیمار ہو جاؤں تو وہ مجھے شفا دیتا ہے۔ تو جو بھی تکلیفیں پہنچیں، جو بھی مصیبتیں پہنچیں، آفتیں پہنچیں، کبھی اللہ کی طرف اس کی نسبت نہ کریں، کیونکہ قاعدہ یہ ہے، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے ہمیں یہ سکھایا، الخیر کلہ بیدیک والشر لیس الیک، اے اللہ خیر مکمل تیرے ہی ہاتھ میں ہے، اور شر کی نسبت کبھی تیرے طرف نہیں کی جا سکتی، کسی برائی کی نسبت اے اللہ تیری طرف کبھی نہیں کی جا سکتی۔ تو اس کا ہمیں خاص طور پر اپنی زبان کے استعمال میں ہو یا اپنے حرکات میں ہو خاص خیال رکھنا چاہیے کہ ہم کبھی شر کی نسبت، تکلیف کی نسبت، بیماریوں کی نسبت، نقصان کی نسبت، وباؤں کی نسبت، یا کسی بھی قسم سے کوئی بھی جس میں کوئی برائی ہو، اس کی نسبت اللہ تعالیٰ کی طرف نہ کریں۔
اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اپنے رب کے ساتھ با ادب ہونے کی توفیق نصیب فرمائے، حسن ادب ہمیں اپنانے کی توفیق نصیب فرمائے، اور ہر قسم کے سوء ادب سے اللہ تعالیٰ ہماری حفاظت فرمائے. آمین. وصلی اللہ وسلم علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.